ہم اللہ رب العزت کے اوپر پورا بھروسہ کریں، اللہ رب العزت کے اوپر پورا ہم بھروسہ کریں. جو انسان اللہ رب العزت کے اوپر توکل کرتا ہے، اس انسان کے اندر ایک سینس آف انسیکیورٹی کبھی نہیں آتی، کیونکہ اس کو اس کے رب پر بھروسہ ہوتا ہے، اس کو اس کے رب پر بھروسہ ہوتا ہے کہ اس کا رب اس کے لیے اچھا ہی کرے گا، اس کا رب اس کے لیے اچھا ہی سوچے گا، اس کا رب اس کے لیے اچھا ہی کرے گا، اس کا رب اس کے لیے اس کے خیر والا معاملہ کرے گا. یہ بھروسہ جب اللہ رب العزت پر آتا ہے تو وہ پازیٹو لیونگ کا ایک شکل بنتا ہے. یہ بھروسہ ٹوٹنا وہ انسیکیورٹی میں جائے گا، وہ انسیکیورٹی اس کو نیگیٹیوٹی میں لے جائے گی، وہ نیگیٹیوٹی اس کو برباد کر دے گی. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اللہ رب العزت پر بھروسہ کرنا چاہیے، ہمیں چاہیے کہ ہمیں کسی سے حسد نہیں کرنی چاہیے. یہ ایک اثر انداز شخصیت کی علامت ہو ہی نہیں سکتی کہ وہ دوسروں کے اوپر حسد یا کینہ کپٹ یا یہ جو ایک بیماری یا ایک برائی ہے کہ دوسروں کی خوشی اس کو دکھ نہیں سکتی، دوسروں کی کامیابی وہ دیکھ نہیں سکتا، دوسروں کی ترقی پر وہ افسوس کرتا ہے. تب کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ سکھایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلایا، یہ سکھایا، یہ اعمال کو افضل اعمال بتایا کہ اب جب تم اپنے بھائی کی ترقی دیکھو تو بارک اللہ کہو، ماشاء اللہ کہو، الحمدللہ کہو. یہ ساری تعلیم ہماری اسی کانٹیکسٹ میں فٹ ہوتی ہے جب ہم یہ سوچ پازیٹو رکھنا چاہتے ہیں، ایک پازیٹو لیونگ کرنا چاہتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ یہ برائی جو ہے وہ ہے، ہم بات کرے تھے انسیکیورٹی کی، جو ہمارے اندر حسد ہے اس کو ہٹانے کی، جو ہمارے اندر جو تکبر آ جاتا ہے اس کو ہٹانے کی. انسان ایک اعتدال کی زندگی جینا چاہیے، اس کے اندر یہ کیفیت نہیں آنا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بڑا سمجھتا ہے اور دوسروں کو کوئی اپنا برابر والا نہیں سمجھتا. اس کو توڑنا چاہیے، انسان کو اپنے غصے پہ قابو رکھنا چاہیے، کیونکہ ہم جیسے بتائے ہیں کہ جب انسان غصے میں ہوتا ہے تو اس کے الفاظ بھی ویسے ہی غلط نکلتے ہیں. جب اس کے الفاظ غلط نکلتے ہیں تو وہ بعد میں جا کر اگر وہ اچھا انسان ہے تو نادم ہوتا ہے، لیکن اس کا نقصان جو ہوتا ہے وہ اس کو بہت پچھتانا پڑتا ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.